Espera, só vem. Não, espera, não me dá, espera. Sim. Sim. أدين جو جو. ما كره؟ برا ثاني برا؟ لا. إيه كذا كلام. أفر بيا. نرجع أو سافر ليلا غي نا توبي شودي نرجع بس بس لكن غالبا بس دي نفسها نفسها पुराने टाइम रे मैंने देश री आजादी रे मैंने भी समाज रो कई हीरो रो योगदान दियो मुगलों लड़ने वास्ते भी शेयर दियो इन देश ने आजाद होने बाद रे मैंने अपन समाज हर चक्कर रे मैंने पिछड़ तो जा रही है किणी भी रूप रे मैंने सामाजिक रे मैंने वगैरह मैंने अगर कोई नाम भी आ भी जावे तो ऊपर या बहुत मोटी विडंबना है कि उन्हें ऊपर आप है जब स्वीकार नहीं करो तो दूसरी समाज कौन स्वीकार करे
آج ایک ہیرو رتن رے حساب رے میں نے نرپسا اتو سنگر سور تیاگ کریو ہے کہ جن پورا ورلڈ رے میں نے اگر پہلو نمبر آونا ہو ایک بہت بھاتی بات ہے سے پداریا اور میں ایشور ہوں گرو مہاراج ہوں آرادھنا کروں کہ آپ رو بھوشیہ ہے وہ آگے بہت اجول ہے اور آپ پریتن کرتے رہو جیو رکشا رے واسطے آپ پیڑ پودا بساونے واسطے جن جگہ بھی آپ اسٹاپیج کریو ہے اتنا ساڑھے تین سال تک پرمٹ سائیکل ماتے کریو ہے اور وہ بھی کلو میٹروں بھی ریکارڈ کتنا تیس ہزار ایک سو اکیس پانچ سو کلو میٹر سائیکل ماتے اور جن جگہ بھی رکیا ہے ان جگہ آپ رے خود رے پیش ہوں ایک خود ہے جگہ ہر جگہ جتے بھی اسٹاپیج کری ہے ان جگہ رے میں نے کہ آپ پرکرتی ہے وہ ہری بھری رہے ہوئے ونسپتی وغیرہ جل ہے ونسپتی ہے اینڈ دھروہر نے جیوت راکڑوں ہے تو اپن ہے جو بھی پبلک ہے ون اور جل جو پانی کی اپیوگ